السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، میں ہوں سرفراز سامن اور آپ دیکھ رہے ہیں بیبی اینڈ بابا چینل۔ دوستو، بیبی اینڈ بابا چینل میں آپ سب دوستوں کو ویلکم کیا جاتا ہے اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج کی ویڈیو بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا۔ اور جتنے دوست بھی چینل پر نیو آئے ہیں، وہ سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، لائک اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کر لیجیے گا تاکہ میری ہر نیو ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے۔ جی ہاں دوستوں، اس ویڈیو میں آپ کو بہت ہی زیادہ فائدہ ہونے والا ہے، خاص طور پر ان کو جو گھر میں بیٹھ کے تھوڑی انویسٹمنٹ میں زیادہ پیسہ کمانا چاہتے ہیں۔ تو انشاءاللہ یہ ویڈیو لاسٹ تک دیکھیے گا، آپ کو بہت ہی زیادہ اس ویڈیو میں فائدہ ہوگا۔ دوستو، ٹو پیس یہ ایک سوٹ ہے اور شرٹ پہ بہت ہی اعلیٰ قسم کا کام کیا ہوا ہے، کاٹن میں یہ ہے اور 450 میں یہ آپ کو ملے گی۔ دوستو، ریٹ آپ کسی بھی سیڑھی سے میچ کر سکتے ہیں، فیصل آباد، کراچی، لاہور سے، انشاءاللہ یہ ان سے کم ریٹ میں آپ کو یہ ملے گی۔ جیسا کہ آپ سب دوستوں کو معلوم ہے کہ بیبی اینڈ بابا پلیٹ فارم سے آپ کو ہر مرتبہ نیو ڈیزائن ملتے ہیں، اسی طرح آج کی ویڈیو میں بھی کچھ خاص آپ کو ڈیزائن ملنے والے ہیں۔ جی ہاں دوستوں، یہ کاٹن کی ٹو پیس ہے اور اس پہ امبرائڈری کا کام بہت ہی اعلیٰ قسم کا کیا گیا ہے اور کپڑے کا سٹف بھی بہت ہی معیاری ہے۔ آپ اسے وارنٹی کے ساتھ استعمال بھی کر سکتے ہیں اور سیل بھی کر سکتے ہیں، اور یہ ویڈیو آپ کو آئیڈیا کے طور پہ کام آ سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے جس ڈیزائن کی آپ کو تلاش ہو، اس ویڈیو میں وہ ڈیزائن آپ کو مل جائے۔ دوستو، ہمارا واٹس اپ نمبر سکرین پر چل رہا ہے 03157285824۔ تو میری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ کو جو اسٹاک بھی بھیجوں وہ کسی گورنمنٹ کا ادارہ ہو، جیسے کہ پوسٹ آفس کا ہو گیا، یا پھر ایم اینڈ پی کے ذریعے سے آپ کو بھیجتا ہوں تاکہ آپ کا جو اسٹاک بھی آپ کو پہنچے، بحفاظت آپ کا اسٹاک آپ تک پہنچے۔ اور دوستوں، میری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ کو ویڈیو چھوٹی سے چھوٹی بنا کے بھیجوں، باقی میرا واٹس اپ نمبر بھی چل رہا ہوتا ہے اور کنٹیکٹ نمبر بھی ہوتا ہے، ڈسکرپشن میں بھی آپ کو مل جائے گا اور اس کی تمام تر ڈیٹیل بھی ڈسکرپشن میں دے دی جائے گی۔ اور میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو چھوٹی ویڈیو بنا کے بھیجوں تاکہ آپ کو دیکھنے میں بآسانی محسوس ہو۔ دوستو، ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے فالو کیجئے گا، لائک کیجئے گا، کمنٹ ضرور کیجئے گا اور اپنے دوستوں کو بھی شیئر کیجئے گا۔ دوستو، اس ویڈیو میں آپ کو جو آرٹیکل پسند آئے ہیں وہ آپ ہم سے آن لائن پرچیز کر سکتے ہیں۔ ہمارا نمبر سکرین پہ چل رہا ہے 03134664047۔ اگلی ویڈیو تک مجھے دیں اجازت، میں ہوں آپ کا میزبان سرفراز سامن، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ نگہبان۔